نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. يا أيها الناس، یہ دو لفظ ہوتے ہیں ندا کے لیے. یا کا معنی بھی اے ہوتا ہے، اردو میں جو اے کر کے بلاتے ہیں، یا کا معنی بھی، اور یا ایوہا کا بھی. یہاں پہ یا ایوہا ہے، اس کا معنی اے بلانے کے لیے، اے لڑکے، اے آدمی، اے بھائی جان جیسے بلاتے ہیں. دو لفظ ہوتے ہیں، ایک یا اکیلا اور ایک یا ایوہا. یہاں پہ یا ایوہا ہے. یا ایوہا کا معنی اے. الناس کا معنی لوگ. کس کی جمع ہے؟ انسان کی جمع ہے. انسان کی جمع ناس ہے. اعبدو، تم عبادت کرو. ربکم دو لفظوں کا مجموعہ ہے، رب کا اور کم کا. رب کون ہوتا ہے؟ رب بھی کہتے ہیں، ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، اور پروردگار اس کا معنی کرتے ہیں، پالنے والا. رب کا معنی پالنے والا. کم کا معنی تمہارا. الذی کا کیا معنی ہوتا ہے؟ وہ جو خلقکم. پھر دو لفظوں کا مجموعہ ہے، خلق اس نے پیدا کیا. کم کا معنی تم، یعنی اس نے پیدا کیا تم کو. واو کا معنی اور. الذین، وہ لوگ جو. الذین وہ لوگ جو. یہ الذی کی جمع ہوتی ہے. الذی میں وہ جو تھا نا صرف ایک، اس میں وہ لوگ جو، یہ اس کی جمع ہے. من کا معنی سے اور میں سے، دونوں معنی ہوتے ہیں. سے اور میں سے، جہاں جس کی ضرورت ہو وہ استعمال کر سکتے ہیں. قبلکم دو لفظوں کا مجموعہ ہے. قبل کا معنی پہلے، اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے قبل اور بعد. اور کم کا معنی تمہارے. لعلکم پھر دو لفظوں کا مجموعہ ہے. لعلہ کا معنی تاکہ، اور کم کا معنی تم. تتقون، تم بچ جاؤ. تتقون، تم بچ جاؤ. الذی کا معنی وہ جو. جعل، اس نے بنایا. لکم دو لفظوں کا مجموعہ ہے. لام کا معنی لیے، اور کم کا معنی تمہارے. الارض، زمین. فراشن، بچھونا. واو کا معنی اور. السماء، آسمان. بناء کا معنی ہوتا ہے عمارت. اور قرآن مجید کے ترجموں میں اکثر آپ کو لکھا ہوا ملے گا چھت، اس لیے ابلی چھت بھی لکھ لیں. دونوں معنی غلط نہیں ہیں، صحیح ہیں. وانزل، واو کا معنی اور. انزل، اس نے اتارا. کیونکہ لفظی معنی ڈکشنری میننگ ہے نا، ڈکشنری میننگ یہی ہوتا ہے، اس نے اتارا. من کا معنی سے. السماء کا معنی آسمان. ماء، پانی.
माँ अन पानी, फा का माना तो, उब्लीग लिख लें फिर, अखरजा उसने निकाला, बे का माना साथ और ही का माना उसके, मिन का माना से, असमरात फल, फल वो उर्दू के कायदे में नहीं पढ़ते थे से समर, समर की जमा समरात, रिज़्कन रिज़्क रोजी, रिज़्क उब्लीग रोजी, उर्दू के लफ्ज़ हैं दोनों, जो चाहे इस्तेमाल कर लें। लकुम दो लफ्ज़ों का मजमुआ है, माना क्या है, लिए तुम्हारे, ले का माना लिए, कुम का माना तुम्हारे, फा का माना तो, ला का माना नहीं, जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, ला का माना नहीं, तजालू तुम बनाओ, लिल्लाही, लाम अलग और अल्लाह अलग दोनों मिलके लिल्लाही बना, लाम का माना लिए, अल्लाह का, अल्लाह ताला जी, अल्लाह के लिए, अंदादन शरीक, व अंतुम, वाओ का माना पहले भी एक दफा हमने बताया था, वाओ का माना कभी कभी होता है हालांकि, यहां भी इसका माना है हालांकि, अंतुम तुम, तालमूना इस अकेले का माना भी है, तुम जानते हो, तुम जानते हो, अपनी हर रोज की बात फिर दोहरा के तो बा मुहावरा तर्जमा शुरू करता हूँ, क्योंकि कुछ हजरात शायद पहले दिन तशरीफ लाए हैं, जो ये हमने बिल्कुल बारीकी में जाके एक एक लफ्ज के भी दो दो हिस्से करके अलग अलग माना बताया, इसका मकसद ये है कि हमें बुनियादी मानी समझ में आ जाए कुरान मजीद के, और लफ्जी माना जो होता है वो डिक्शनरी मीनिंग होता है, कि जो हमें डिक्शनरी खोलें तो वहाँ मिल जाए। उसके बाद बा मुहावरा तर्जमा होता है किसी भी इबारत का, और कुरान मजीद का भी बा मुहावरा तर्जमा है, वो उर्दू की आम जुबान के मुताबिक होता है, उसमें फिर इन अल्फाज के लहजे भी बार दफ़ा बदलते हैं, का के हो जाता है और को हो जाता है, और इस तरीके से अल्फाज की शक्लें जो हैं वो बदलती हैं बा मुहावरा तर्जमे में, उसमें हमने पूरे पूरे जुमले इस्तेमाल करने होते हैं जो अहले ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं, बुनियाद उनकी लफ्जी मानी होते हैं, लेकिन उसके बाद ग्रामर मिलके और फसाहत मिलके और बलागत मिलके और अदब और सियाक व सबाक वो सारी चीज़ें मिलके बा मुहावरा तर्जमा बनाती हैं। अब बा मुहावरा तर्जमा इसी आयत का, या अय्युहन नास उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम, ऐ लोगो तुम अपने रब की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया। अल्फाज में थोड़े बहुत चेंजेस आ रहे हैं मुहावरे की वजह से, और उन लोगों को जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम बच जाओ, ताकि तुम बच जाओ, वो के जिसने, वो के जिसने तुम्हारे लिए जमीन को बिछौना बनाया और आसमान को छत बनाया, और आसमान को छत बनाया और आसमान से पानी उतारा, फिर इसके जरिए तुम्हारी गिजा के लिए फल पैदा किए, तुम्हारी गिजा के लिए फल पैदा किए, रिज़्कन का माना गिजा भी होता है, रोजी गिजा, तो तुम अल्लाह ताला के लिए शरीक न बनाओ, हालांकि तुम जानते हो। बात क्लियर हो गई, कुरान तो बड़ा वाज़े है, ये बा मुहावरा तर्जमा हो गया। अब थोड़ी सी वजाहत कर लेते हैं, हमें अच्छी तरह याद होगा कि सूरह बकरा की इब्तदा किससे हुई थी, कुरान मजीद के जिक्र से, और अल्लाह ताला ने बताया था कि ये किताब ऐसी है जिसमें कोई शक नहीं है,
इसलिए इसको पढ़ते हुए, इस पे अमल करते हुए झिझकने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि पता नहीं जिस किताब पे मैं अमल कर रहा हूँ ये ठीक भी है या नहीं, ये मुझे सीधे रास्ते पे भी ले जाएगी या नहीं। इससे बेफिक्र और बेनियाज हो जाओ। ये बिल्कुल बिलाशुबा और बेशक किताब है। और जो बंदा दिल से, हुदल्लिल मुत्तकीन का माना, जो बंदा दिल से इसको आके पढ़ेगा ये उसको हिदायत दे देगी, उसको रास्ते दिखा देगी। फिर किताब के जिक्र के बाद तीन तरह के लोगों का तज़किरा हुआ। पहले वो लोग जो कि किताब को सुनते ही फौरन ही मान ले आते हैं, युमिनूना बिलगैब, ये नहीं मांगते कि दलील दिखाओ, कोई मौजज़ा दिखाओ, कोई फरिश्ता तुम्हारे साथ आ जाए वो हमें आके बताए, नहीं। जब अल्लाह ताला के नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बतला दिया कि अल्लाह का कुरान है और अल्लाह खालिक व मालिक है, वो इबादत के लायक है, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत खदीजतुल कुबरा, हज़रत ज़ैद, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इन लोगों ने बिल्कुल कोई दूसरी बात ही नहीं की। ठीक है जी, आप फरमा रहे हैं तो सच फरमा रहे हैं। हत्ता कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अबू जहल ने ये कहा कि देखा तुम्हारे दोस्त ने आज क्या कहा है। आपने फरमाया क्या कहा है? कहता है कि आज अजीब बात की है, कहता है कि मैं यहाँ से मक्का से चला हूँ और बैतुल मुकद्दस गया हूँ और वहाँ से मैं आसमानों की तरफ गया हूँ और वहाँ से सैर करके आया हूँ और उसी रात को वापस आ गया हूँ, और आया हूँ तो कुंडी हिल रही थी जिस तरह हिलती हुई छोड़ के चला गया था। अच्छा, अबू बकर सिद्दीक़ कहते हैं वाकई उसने ये कहा। अब अबू जहल को ये उम्मीद थी कि ये कहेगा नहीं नहीं मैं पूछता हूँ जाके, ये भी कोई बात है करने वाली, ये हो सकती है। उसने कहा वाकई ये कहा है? अबू जहल कहते हैं हाँ हाँ वाकई ये कहा। कहते हैं अगर उसने कहा है तो सच कहा है, कहा है तो सच कहा है, अब दूसरी बात इसमें क्या हो सकती है। अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैब, कोई ज़रूरत नहीं हमें दलील की, जब अल्लाह का कलाम है तो हम तो मान रहे हैं, फिर नमाजें भी पढ़ रहे हैं, फिर सब कुछ कर रहे हैं। एक गिरोह वो है जो कि सर तस्लीम खम करने वाला, ईमान लाने वाला और दिल से दीन को चाहने वाला और अल्लाह ताला की बात को सुनने वाला, लोगों का एक गिरोह ये है। दूसरा गिरोह कौन सा है, उसका मुख्तसर सा तआरुफ़ करवाया। इन्नल्लज़ीन कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून। दूसरा गिरोह काफ़रों का है, नहीं मानते, कहते हम तुम्हें नहीं मान रहे, तुम्हारी बात हमारे दिल को नहीं लगती, दिल को लगती भी है तो नहीं मानते, हम खुद सरदार हैं तुम्हारी बात को क्यों माने। जनाब अबू तालिब को दूसरे काफ़रों ने ये ताना दिया था कि ये तुम्हारा भतीजा कह रहा है कि मेरे पीछे जो आएगा उसको मैं जन्नत में ले जाऊंगा और वो जो है ना दुनिया का सरदार बन जाएगा और मुल्क उसके लिए फतह हो जाएंगे। तो दूसरे लोग उसको जनाब अबू तालिब को ताना दे के इशारा करके कह रहे थे अच्छा ठीक है भतीजे के पीछे लग जाओ तुम्हें भी बादशाहियाँ मिल जाएंगी। इस तरीके से एक दूसरे को ताने दिया करते थे, लेकिन वो कहते थे हमने नहीं मानना, सीधी बात है। दूसरा गिरोह ये हुआ। तीसरा गिरोह वो जो कि भीगी बिल्लियाँ, अंदर घुसे हुए और ऊपर ऊपर से मुसलमान और अंदर से काफिर और दीन के दुश्मन, उनकी अलामात अल्लाह तबारक व तआला ने ज़रा और वजाहत के साथ बयान फरमाई। पहले उनकी अलामात बताएं कि कैसे होते हैं और फिर उनकी दो मिसालें देकर बयान फरमाया कि कितने बदबخت हैं। पहले अंधेरा था, जब रोशनी हो गई तो इन्होंने क्या किया, ऐसे काम किए कि उल्टे कामों की वजह से अपनी नज़र ज़ाया कर चुके और इनको वो रोशनी नज़र नहीं आती, अब अंधे और गूंगे और बहरे बन चुके हैं। और उसके बाद इतनी टेंशन में है कि ओका सैयद मिन समा से ये बतलाया, मुतरद्दिद हैं, हैरान हैं, परेशान हैं, मुसलसल टेंशन में हैं, किसी वक्त इत्मीनान नहीं होता, कभी मुसलमानों के अंदर घुसे जा रहे हैं, कभी काफरों की तरफ भागे चले जा रहे हैं, दूसरी तरफ सादा से मुसलमान हैं, मारे खा रहे हैं लेकिन अल्लाह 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 कर रहे हैं। ऐसे लगता है उनको कोई परवाह ही नहीं है, उनको कोई दर्द ही नहीं हो रही है, उनको कोई टीसें नहीं उठ रही हैं, कुछ हो ही नहीं रहा है, इस किस्म के लोग थे। तो ये तीसरा गिरोह बताया। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी किताब के तज़किरे के बाद अपनी मखलूक, उस मखलूक का तज़किरा किया जिनके लिए ये किताब आई थी। फिर उन तीन किस्म के लोगों का तज़किरा फरमा के यहाँ पे इन आयात तैयबात में अल्लाह तबारक व तआला ने अपना यक नुकाती मंशूर बताया। ये किताब जो है इसका मंशूर क्या है, ये किसके लिए आई है। इसमें बातें तो बहुत सी होंगी, अखलाक से पेश आओ, किसी को धोखा ना दो, झूठ ना बोलो,
کم نہ تولو اور کسی کی چوری نہ کرو، ڈاکہ نہ ڈالو، اور اسی طریقے سے ساری باتیں وہ ہیں، اس کے اندر موجود ہیں، لیکن وہ ساری کی ساری گھومتی ہیں ایک محور کے آس پاس. اور وہ محور کیا ہے، وہ مدار کیا ہے، وہ یہ ہے یا ایہا الناس اعبدوا ربکم، اے لوگو اپنے رب کی عبادت کرو. سارا کچھ جو کچھ بھیجا ہے وہ اس ایک بات کے لیے بھیجا ہے، یک نکاتی منشور ہے اور کچھ نہیں ہے. کسی کے ساتھ محبت ہے، پیار ہے، تو وہ اس وجہ سے کہ اس کا تعلق کس کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ کی توحید کے ساتھ ہے اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے ساتھ ہے. تو ان آیات طیبات میں یہ ارشاد فرمایا، پہلی بات پیغام قرآن کیا ہے. سب سے پہلے سورہ بقرہ میں کیا تھا، قرآن کی حیثیت کیا ہے. دوسرا سورہ بقرہ میں کیا تھا، لوگ کتنی قسم کے ہوتے ہیں. اور تیسرا یہ سورہ بقرہ میں کیا ہے، اے لوگو. اے لوگوں کا خطاب کس کو ہے، مفسرین نے مختلف باتیں لکھی ہیں. بعض نے کہا جی ایمان والوں سے خطاب ہے، بعض نے کہا جی نہیں جی کافروں سے خطاب ہے، لیکن وہ بات زیادہ اتھینٹک ہے جنہوں نے کہا ہے کہ یہ سب کو خطاب ہے، سب لوگوں کو خطاب ہے. کہ تین طرح کے لوگ ہم نے بتا دیے ہیں، وہ سارے کے سارے سن لو کہ ہمارا منشور ایک ہے. وہ منشور یہ ہے کہ رب کی عبادت کرنی ہے اور کسی کی عبادت نہیں کرنی، اسی کا بندہ بن کے رہنا ہے. عبادت کا معنی ہم کیا کرتے ہیں، بندگی کرتے ہیں نا. بندگی جو ہے نا یہ فارسی کا لفظ ہے، آپ میں سے کئی حضرات نے فارسی پڑھی ہوئی ہوگی. اور بندہ جو ہوتا ہے نا بستن سے نکلا ہے، اور بستن کا معنی ہوتا ہے باندھنا. بندہ کا معنی ہوتا ہے باندھا ہوا، جکڑا ہوا، ادھر ادھر جا سکتا نہیں ہے. عبادت صرف یہ نہیں ہوتی کہ آدمی ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو جائے، آدمی رکوع میں چلا جائے، آدمی سجدہ کر لے، روزہ رکھ لے، حج کے لیے چلا جائے. عبادت صرف یہ نہیں، پوری طرح باندھا ہوا ہے، خود ہل سکتا نہیں، ادھر ادھر جا سکتا نہیں. امام قرطبی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے یہاں عبادت سے مراد اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا، اس کے دین کی تعلیمات اور شریعت کے احکام کی پابندی کرنا، یہ عبادت سے مراد ہے. عبادت دراصل عاجزی اور کم تری کو کہتے ہیں، اپنے آپ کو بندہ چھوٹا کہے اور اس کو بندہ کیا کہے، بڑا کہے. عربی میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے طریق معبدہ، طریق معبدہ عبادت کا لفظ اس میں استعمال ہوا. طریق معبدہ اس راستے کو کہتے ہیں جس پہ لوگوں کے کثرت سے چلنے کی وجہ سے بالکل ہموار اور برابر ہو جاتا ہے. جہاں اب بھی فصلیں ہیں تو فصلوں کے درمیان سے لوگ کیا کرتے ہیں، گزرگاہ ایک بنا لیتے ہیں. تو آس پاس فصل کھڑی ہوتی ہے، درمیان میں کیا ہوتا ہے، راستہ بالکل چٹیل سا بن جاتا ہے. کس وجہ سے بن جاتا ہے، کہ لوگ اس پر کثرت سے گزرتے ہیں. تو عبادت کا مطلب کیا ہوگا، ہم نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، حج کریں، زکوٰۃ دیں، ہاں ہاں یہ بھی عبادت میں ہے، لیکن صرف یہی عبادت نہیں ہے. عبادت یہ ہے کہ ہم طریق معبدہ کی طرح بن جائیں، کہ اللہ کی طرف سے مسلسل احکام آ رہے ہیں، ان احکام میں سے ہم کسی کے آگے چونو چرا نہ کریں، غیر مشروط اطاعت کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کی. یہ نہ کہیں کہ ماذا اراد اللہ، آگے آئے گا کہ کافر کہتے ہیں یہ مثال دے کہ اللہ تعالیٰ کیا چاہتے ہیں اور یہ مثال دے کہ اللہ کیا چاہتے ہیں، یعنی حجت بازی اور اس میں سوالات اور اس میں باتیں کرنا نہیں. عبادت کا کیا مطلب ہوگا، پتہ چل گیا یہ اللہ کا حکم، ہاں ہاں بالکل ٹھیک، اللہ کا حکم ہے تو ہم نے آمنا وصدقنا. اب اندازہ لگائیے نا، جب ہم نماز پڑھتے ہیں، کوئی شریف آدمی گلی میں کھڑا ہو، روڈ پہ کھڑا ہو، وہ کبھی ہاتھ یوں کرے، کبھی یوں باندھ لے، کبھی نیچے ہو، کبھی اوپر، لوگ کہیں گے بیچارے کا دماغ چل گیا، لگتا ہے کہ ٹھیک نہیں ہے، یہ لگتا ہے کہ اس کا دماغ ٹھیک نہیں، پتہ نہیں کیسی کیسی حرکتیں کر رہا ہے. لیکن ہم یہیں کھڑے ہو کے وہی حرکات کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں لوگ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کر رہے ہیں، اللہ کی عبادت کر رہے ہیں. تو یہ ہم اس بات کا عملی ثبوت دے رہے ہیں کہ یا اللہ ہم تیرے بندے ہیں، تیرے احکام جو آئے جیسے آئے ہم نے ان کو تسلیم کیا، اور آپ نے جس طرح کرنے کو کہا ہم نے وہ کیا. ایک جناب 22 گریڈ کا افسر ہے اور اس کے آگے ایک امام جو ہے وہ کون ہے، اس کا نائب قاصد کھڑا ہوا ہے. تو 22 گریڈ کا افسر کیا کرے گا، اس کو پیچھے کھینچ لے گا، نہیں. جب وہ نائب قاصد امام جو ہے، بعض دفعہ دفتروں میں ہوتا نہیں، نائب قاصد امام جو ہے اللہ اکبر کہے گا تو 22 گریڈ والا کیا کرے گا، اس کے پیچھے پیچھے اللہ اکبر کہے گا. یوں نہیں ہوگا کہ وہ کہے سر آپ پہلے اللہ اکبر کہہ لیں میں بعد میں کہتا ہوں، یا آپ پہلے رکوع میں چلے جائیں میں بعد میں چلا جاتا ہوں، ایسا کبھی
نہیں ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا یہ عملی نمونہ ہے کہ یا اللہ جو آپ نے فرمایا ہم نے اس پہ عمل کیا اور ہم اس پہ عمل کریں گے. تو سارے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے خطاب فرمایا کہ یہ ہمارا یک نکاتی منشور ہے, اس کے اوپر تم نے عمل کرنا ہے. کرنا کیسے ہے وہ آگے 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 چلتا چلا آئے گا. وہ 30 پارے ہیں قرآن کے, ان 30 پاروں میں بتایا جائے گا کہ تم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کس طریقے سے کرنی ہے. لیکن بنیادی طور پہ منشور یہی ہے, یا اللہ آپ کی عبادت کریں, کوئی خاص بات وجہ بھی تو ہونی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی وجہ بتائی, ربکم, میں تمہیں پالنے والا ہوں. پالنے والا کون ہوتا ہے؟ کوئی ضرورت بھی اس کے بغیر پوری نہیں ہو سکتی. ضرورت تو کیا, ہمارا وجود بھی اسی کا محتاج ہے. الذی خلقک, جس نے تمہیں پیدا کیا. والذین من قبلکم, جی ہم تو آبا و اجداد سے پیدا ہوئے. نہ نہ, تمہارے آبا و اجداد کو بھی کس نے پیدا کیا؟ اسی نے پیدا کیا. ان کے آبا و اجداد کو کس نے پیدا کیا؟ ان کو بھی اللہ نے پیدا کیا. یا اللہ عبادت کریں گے تو کیا ملے گا؟ لعلکم تتقون, تاکہ تم بچ جاؤ. تتقون کا معنی تقوی اختیار کرنا بھی ہوتا ہے, بچ جانا بھی ہوتا ہے. تو بچ جانے والا کا معنی ہم نے کیا, تو تھوڑا سا پیچھے غور کریں نا, جہاں کافروں کا ذکر ہے نا, اس کے آخر میں کیا ہے, کیسے ختم ہو رہا ہے؟ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, ان کے لیے بڑا عذاب ہے. تو یہاں کیا ہے, یہ کام کرو گے نا اس سے بچ جاؤ گے. اور جہاں منافقوں کا ذکر ختم ہو رہا ہے وہاں کیا ہو رہا ہے؟ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ, ان کے لیے دردناک عذاب ہے جو کہ وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. تو اگر عبادت کرو گے تو کیا ہو جائے گا؟ اس عذاب علیم سے بچ جاؤ گے. دو قسمیں ہو گئی نا لوگوں کی, اور تیسری قسم کون سی ہے؟ مومنوں والی. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا؟ ہدل للمتقین, یہ کس کے لیے ہے؟ ہدایت متقیوں کے لیے. تم عبادت کرو گے تو تمہارا تقویٰ بھی محفوظ ہو جائے گا. اب یہ کام کر لو, تم سارے کے سارے سمٹ کے اللہ کے بندے بن جاؤ گے, اور جن کو عذاب ہونے والا تھا وہ عذاب سے بچ جائیں گے, اور جو تقوی والے تھے ان کا تقویٰ محفوظ ہو جائے گا. پھر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے, یہاں جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نفس کی نعمتیں بتلائیں کہ تمہیں پیدا کیا, تمہارے آبا و اجداد کو پیدا کیا. اور دوسری آیت میں الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء, یہ آفاقی نعمتیں بتائیں کہ کسی کا بستر نہیں تو زمین اس کا بستر ہے, کسی کا گھر نہیں تو آسمان اس کا گھر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق ہمارے. الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على النبي الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم.